لنخرج الناس من الظلمات الى النور. ہم اس لیے آئے ہیں, ہمیں اللہ نے اس لیے بھیجا ہے تاکہ ہم لوگوں کو تاریکی سے نکالیں, روشنی میں لائیں. تو اللہ تعالیٰ نے گمراہی کو تاریکی کہا ہے, ہدایت کو روشنی کہا ہے, اور روشنی کا ذاتی مزاج ہے غالب ہونا. اس لیے ہدایت ہمیشہ غالب ہوتی ہے, شرط یہ ہے کہ موجود ہو. اگر ممرہ میں اندھیرا ہو جائے اور بڑی عالیشان عالمی کانفرنس منعقد کی جائے ممرہ میں روشنی کے عنوان پر, اور دھواں دھار تقریریں ہو روشنی پر, تو اندھیرا ختم ہو جائے گا. روشنی سے اندھیرا ختم ہو. اور خوب یاد رکھیے, یہ روشنی باہر نہیں ہوتی, یہ روشنی اندر ہوتی ہے.